ہوتے ہیں ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے اللہ رب العزت نے ان کی یہ تعریف بھی جو قرآن کے اندر کی اور فرمایا اور کہا سورہ نمبر 90 آیت نمبر 22 میں وجا ربک الملک صفا صفا, اور جو اللہ فرماتا ہے اور تیرے رب آئے گا تو فرشتے صفے باندھے ہوئے کھڑے ہوں گے, تو پہلے ویل ڈسپلین ویل آرڈر ہوتے ہیں. اسی طرح جو ہے فرشتے کبھی غلطی نہیں کرتے, یہ بات یاد رکھی, ورنہ اس میں بہت ہماری وہ ہوتی ہے کہ فرشتے اور پتہ نہیں کیا کیا قصے اور کہانیاں لوگوں نے بیان کر دی. اور ایک مرتبہ ایک صاحب سنانے لگے اور کہنے لگے دیکھو زیادہ علم حاصل نہیں کرنا, زیادہ علم نہیں, کیوں تو زیادہ علم حاصل کرنے سے انسان شیطان بن جاتا. انہوں نے کہا انسان شیطان کیسا, تو بولے دیکھو میں قصہ سناتا ہوں. شیطان جو تھا نا بولے پہلے فرشتہ تھا, بولے بہت علم حاصل کر دیا, زیادہ علم حاصل کر دیا, جیسے تم لوگ کر رہے آج کل, بولے پڑھ لے رہے, یہ کر لے رہے, وہ کر لے رہے, زیادہ علم حاصل کر لیا. زیادہ علم حاصل کرنے کے بعد کیا ہوا, بولے جب اللہ نے حکم دیا تو حکم نہیں مانا, تو اللہ نے نکال دیا جنت سے. تو بولے وہ فرشتہ نا اس نے ایک ٹیم بنا لیا بولے, اور برے فرشتوں کو جمع کیا اپنے آس پاس, مطلب فرشتہ شیطان بن گیا اور اس نے ایک ٹیم بنایا, اور ٹیم بنا کے بولے اپنے ٹیم میں سب برے فرشتوں کو جمع کر لیا, اور پھر اس نے فلاں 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 یہ کام کیا, آدم علیہ السلام کو نکالا فلاں. یاد رکھیے ایسی بات نہیں ہے, فرشتے تو کبھی غلطی کرتے ہی نہیں ہیں. وہ تو میں نے پہلے وضاحت کر دی, وہ ابلیس جو ہے کبھی فرشتہ تھا ہی نہیں, وہ شروعات سے جن تھا, یہ الگ بات ہے فرشتوں میں رہتا اٹھتا بیٹھتا اور تمام چیزیں تھیں, لیکن وہ کبھی بھی فرشتہ نہیں تھا. ٹھیک ہے, تو لہٰذا وہ غلطی نہیں کرتے, مخصوص لوگوں کے پاس آتے ہیں. یاد رکھیے جیسا کہ میں نے کہا شکلوں میں آتے, شکلوں کے علاوہ بھی موجود ہوتے ہیں, انشاءاللہ آگے میرے تفصیلی بیانات ہیں. فرشتے دعا اور بد دعا کس کو دیتے ہیں, ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ جو ہے فرشتے کس کے لیے اترتے ہیں, انشاءاللہ اس میں تفصیلات لوں گا. تو انسانوں میں آتے اور جاتے بھی, یاد رکھیے, ٹھیک ہے, انسانوں میں آتے اور جاتے ہیں, غلطی کبھی نہیں کرتے, یہ بات یاد رکھ لیں. اس لیے کہ اللہ نے سورہ جو ہے تحریم سورہ نمبر 66 آیت میں 6 میں فرما کہا وہ یفعلون ما یؤمرون, وہ وہی کام کرتے ہیں جو ان کا رب انہیں حکم دیتا ہے. یاد رکھیں فرشتے غلطی نہیں کرتے کبھی, اللہ کی عبادت کرتے